अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आज मुबारक के साथ आज वकला की सुनते हैं ये क्या कहते हैं, फिर कुछ बातचीत करेंगे क्योंकि वकला बड़े सख्त नाराज हैं और किन लोगों से नाराज हैं सुनते हैं जी। जो ये इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट है ये हमारे मुल्क की बदतरीन एस्टेब्लिशमेंट 70 सालों में इस तरह की एस्टेब्लिशमेंट नहीं आई क्योंकि जो पहले लोग थे वो माओ बहनों का ख्याल करते थे। इनमें तो ये गैरत भी नहीं है, ये हमारी बेटियों को पकड़ते हैं, हमारे घरों में दाखिल होते हैं और चादर और चार दीवारी का इन्होंने तकद्दस पामाल कर रखा है। ये इनको मुंह की खानी पड़ेगी। और इसके साथ मैं यहाँ कंडेम करता हूँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट को, तो उसका जो चीफ जस्टिस है वो इनके हाथों में खिलौना बना हुआ है, जो ये बात कहते हैं वो करता है। हमारी बेलें लगती हैं, हमें कोई रिलीफ नहीं मिलता, डेटर देता है, फैसले महफूज करता है, ये क्यों नहीं उसको हटाते? और ये उनका एक अलग आ रहा है। मैं कहता हूं जो ये इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट है ये हमारे मुल्क की बदतरीन नाज़रीन, वकला भी मैदान में है और आप सबके इल्म में है कि जो आमिर फ़ारूक है उसके मतलब सबको पता है कि वो नवाज शरीफ का ख़ास आदमी है और इमरान खान के केस उसके पास है। लेकिन एक चीज़ ज़हन में रखे कि वहीं बात ख़त्म नहीं होती। जो ऊपर बैठा काजी फायजी साहब, वो बेचारा पता नहीं किस चीज़ का काजी है, मुझे तो ये समझ नहीं आती। वो मजबूर आदमी है, दिमागी तौर से उसका दिमाग जो है वो काम नहीं करता, वो भुट्टो के केस खोल रहा है। अंदाजा लगाएं जो मर गए उनके केस खोल रहा है और जो जिंदा है उनके केसों का उसको ख्याल ही नहीं। कल को फिर यजीद का केस खोल लेगा, फिर फिरौन का केस खोल लेगा। लोग जेलों में बेगुनाह पड़े हुए पाकिस्तान में, सियासी इतने केस बने हुए हैं जो आप सबके सामने, लेकिन वो चीफ जस्टिस साहब को भुट्टो की पड़ी हुई है। असल में गेम ये है कि टाइम ज़ाया करना, वक़्त ज़ाया करना, और उसके लिए सारा दिन के दिमाग काम जो है ना इस तरफ करते हैं कि किस तरह हमने कौम का वक़्त बर्बाद करना, कौम का पैसा किस तरह बर्बाद करना है, कौम को अज़ियत कैसे देनी। तकलीफ में देख कर ये लोग खुश होते। अंदाज़ा लगाएं कि भुट्टो का जब केस था उस वक़्त तो आपकी अदालतों ने अच्छी तरह वो केस सुना ना, उस वक़्त तो आपकी अदालतों को होश नहीं थी। अब जो ये वकला इस वक़्त बता रहे कि मौजूदा जो लोग हैं, ताकतवर लोग हैं, वो ख़वातीन का भी एहतराम नहीं करते। जो पहले लोग थे वो बेहतर थे। मैंने ये एक दफ़ा पहले भी लतीफ़ा सुनाया कि कोई बंदा था, वो जो भी उसके घर के बाहर से गुजरता वो उसको गालियाँ निकालनी शुरू कर देता। अब हुआ ये कि वो फौत होने लगा तो उसने अपने लड़कों को बुलाया। उसने कहा यार कोई ऐसा काम करना कि लोग मुझे अच्छे अल्फाज में याद करें, मेरी तारीफ करें। वो लड़के कहने लगे कि अब्बा जी आपने तो कोई काम जिंदगी में ऐसा किया ही नहीं है, जो भी गली से गुजरता था आप उसको गालियां निकालते थे, तो हम किस तरह ये सब कुछ करेंगे। बहरहाल वो बाबा फौत हो गया। वो लड़कों ने क्या किया कि वो जो भी उनके घर के बाहर से गुजरे सबको चार चार डांगे उन्होंने पकड़ी हुई, वो डांगे फेरनी शुरू कर दी। वो जो भी गलती से उधर से आ जाए उसकी पिटाई कर दी। वो लोग कहने लगे यार आपका फादर तो अच्छा बंदा था मगर आप तो बहुत ही जालिम लोग हैं। तो ये जो मौजूदा ताकतवर लोग हैं, इससे पहले कमरजीत बाजवा था, वो क्या कह गया कि आपने इतना जुल्म करना है कि ये कहे कि बाजवा ठीक था, ये कि मुशर्रफ ठीक था, ये कि यूब ठीक था, ये कि वो जनरल रानी यहिया ठीक था। तो ये तरीका वारदात इन्होंने ये ढूंढा हुआ है। अंदाज़ा लगाएं कि जितना बड़ा इस वक्त पाकिस्तान में ख़वातीन का इशू चला हुआ है कि उनके साथ जो जुल्म किया जा रहा है, वो मेरा ख्याल है आहिस्ता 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 इंटरनेशनल लेवल पे जब मीडिया को पता चलेगा तो पहले कौन सी पाकिस्तान की इज्जत है। ये भी एक बड़ी मुसीबत है ना कि हम कहते हैं कि इज्जत में फ़र्क पड़ेगा। इज्जत में तो फ़र्क पड़ेगा अगर इज्जत होगी तो। पहले ही हर जगह पे बदनामी है, पहले ही हर जगह पे हालात ऐसे।
اندازہ لگائیں کہ عدالتوں میں جو کیس پڑے ہوئے ہیں، آپ جائیں عدالت میں، چلیں یہ لوگ جو جن کے کوئی کیس پڑے ہوئے عدالتوں میں، 30 سال تک لوگوں کے فیصلے نہیں ہوتے. ایسے بے گناہ لوگ جو 26 سال انہوں نے قتل بھی نہیں کیا تھا، وہ پاکستان کی جیل میں پڑے. بعد میں پتا چلا جی وہ اصل مجرم تو پکڑا گیا، یہ تو بے گناہ تھے. پولیس نے جھوٹے مقدمات بنا کے تو ان کو بند کر دیا، جج کو توفیق ہی نہیں ہوئی. کئی مذہبی جو مسائل پاکستان میں، ان میں ایسے لوگ ہیں جو بے گناہ بند کیے ہوئے. جج ڈرتا ہے، کوئی کسی سے ڈرتا ہے، کوئی کسی سے ڈرتا ہے، اور تاریخ پر تاریخ دے رہے. یہ حالات پاکستان کے موجودہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. آپ دیکھیں یہ وکلاء ہیں، ابھی تک یہ اکٹھے نہیں ہو سکے. یہ ایک بڑا اہم سوال ہے، میں کئی پروگراموں میں یہ آواز اٹھاتا ہوں. آپ نے دیکھا جب وہ جج بند کیے تھے مشرف نے، تو یہ سب اکٹھے ہو گئے تھے، عوام بھی، وکیل بھی، مگر آج یہ سب اکٹھے نہیں ہو رہے. وجہ یہ ہے کہ جو طاقتور لوگ ہیں ان کو اکٹھا نہیں ہونے دیتے، ان کے اندر پھوٹ ڈال دیتے ہیں، ان کو خریدتے ہیں، بیچتے ہیں. عوام کے ساتھ بھی یہی سلوک کر رہے ہیں. ابھی جو الیکشن آ رہے ہیں، آپ سب کے علم میں ہے کہ صنم جاوید مریم کا مقابلہ کریں گی. خبر چل رہی ہے اس وقت، اور مریم کو اب یہ فکر پڑی ہوئی ہے کہ اس کے اوپر کوئی کیس ایسا ڈال کے اس کو نااہل قرار دیا جائے. اس نے وہ جہاں پہ جاتی ہے جن کو خوش کرنے کے لیے، ان کو اب یہ کہا کہ جناب یہ صنم جاوید جو ہے اگر میرے سے جیت گئی تو میرے لیے پہلے ہی بڑی ضلالت ہے، اوپر سے اور ہو جائے گی. وہ بھی اگر آپ کے اوپر کیس تھے، آپ کے فادر کے اوپر کیس تھے، وہ ختم ہو گئے، تو ان لوگوں کے اوپر بے گناہ جو پکڑے ہوئے ان کے اوپر تو کیس ہی نہیں بنتا. جناح ہاؤس کا نام لے کے جو ڈرامہ کیا، کچھ کون سی آپ جناح کی بات مانتے ہیں؟ کوئی اور بھی بات جناح کی مانی ہے آپ نے آج تک؟ وہ جو اینٹوں کی عمارت ہے اس پر لوگوں، بے گناہ لوگوں کو کبھی فوجی عدالتوں میں لے جائیں گے، کبھی آپ کے لیے قتل کرنا کوئی پرابلم نہیں. جن لوگوں نے بلوچستان کے ہزاروں لوگ قتل کر دیے ان کے لیے کون سا مسئلہ ہے؟ جن لوگوں نے بلوچستان کی بچیوں کو پہلے ان کی عزت سے کھیلا، پھر وہ ہیلی کاپٹر سے گرا دیا، کیا فرق پڑتا؟ کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ جس کے کہنے پہ یہ سارا کچھ کر رہے ہیں، میرا خیال ہے کہ پوری دنیا کو پتا ہے، آپ کو نہیں پتا. وہ کہتے ہیں کوئی کسی کا عشق محلے میں چل جائے نا، پورے محلے کو پتا ہوتا ہے کہ ان کا عشق چل رہا ہے، صرف ان دونوں کو نہیں پتا ہوتا. وہ صاحب یہ چل رہا ہے، ان کو نہیں پتا کہ ان کے خلاف عوام کتنی سخت نفرت دل میں رکھتی ہے. عوام ان کو پسند نہیں کرتی. یہ مختلف طریقوں کے ساتھ سوچتے ہیں کہ ہم شاید یہ کام کریں گے، وہ کریں گے، شاید عوام ہمارا ساتھ دے، مگر عوام دور زبانی روزانہ آگے کہتے ہیں. آج میں سن رہا تھا پاکستان کی ترقی کو کوئی نہیں روک سکتا. بندے دی ہنسی نکل جاندی. وہ کون سی ترقی؟ کوئی ترقی میرا مطلب کوئی پتہ بھی چلے نا. بھیک مانگنے کی ترقی، قرضے لینے کی ترقی، فراڈ، چوری، ان چیزوں کی ترقی. تو جناب پاکستان میں اس وقت جو لوگ بھی رہ رہے ہیں ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ پاکستان کی زندگی ابھی اور مشکل آنے والی ہے. اگر یہ 8 فروری کو دھاندلی کے ساتھ جیت گئے، اور پروگرام ان کا مکمل طور پر ان کے پکے پروگرام ہیں، ان کی ریکارڈنگ بھی کچھ سنا ہے لیک ہوئی، ابھی ہمارے پاس نہیں پہنچی، کہ ایک دفعہ ہمیں آنے دیں، پھر یہ جو فوج کے جنرل ہیں ان کو بھی رگڑا دیں گے. یہ نون لیگ کا پکا اس وقت پروگرام ہے. انہوں نے عمران خان سے انتقام لیا، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ باجوہ اور ان جرنیلوں کو بھول جائیں گے؟ وہ کبھی بھی نہیں بھولیں گے. نواز شریف کو آپ جانتے ہیں، یہ تو وہ بندہ ہے جس کے متعلق یہ بھی خبریں آتی رہتی ہے کہ یہ زندہ لوگوں کو بھٹی میں پھینک دیتے تھے. یہ اپنا انتقام لینا نہیں بولتے، اور اس کے لیے انہوں نے مکمل طور پر ایسا جکڑا ڈالا ہے. اس میں یہ نہیں دیکھا کہ ان کو کیا کیا وہاں پہ کرنا پڑا، ان کی لڑکی کو کیا جا کے کرنا پڑا، کس کس کو خوش کرنا پڑا، لیکن مکمل طور پر ان کو جکڑ لیا زنجیروں میں. اب یہ بھاگ نہیں سکتے.
کسی کو کہا تو میرا بیٹا بن جا، آج کل یہ بھی افواہیں چل رہی ہوئی، سب سے طاقتور بندہ یہ نواز شریف نے بیٹا بنا لیا، نواز شریف بیٹا بنا لیا، یہ تو آپ کو اس وقت پتہ چلے گا جب آپ سب کی منجی یہ ٹھوکیں گے آ کے لوگ۔ ناظرین ابھی تھوڑی دیر تک حالات آزرا بھی آ رہا ہے، دیکھتے اس میں کیا، جڑے رہے ہمارے ساتھ، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔